मड़ादार चारुका अस्सलाम वालेकुम मरागश बिजाना माशुमारा वशत कनी चूँकि गस्तगें रोचा मजिस्तगा के BYCA मेम्बरान या कारकुनान के हस्ता आहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस को तगाव चर्चिया पदा एहतजाज को तगा अमा बंदी जा के उधर डॉक्टर मारंग बलूच या ये अमरा के हस्ते आ बंदी का ओ मरूची इंसाद दहशतगर्दी कोयटा अदालत बलूच जत्ती कमेटी रहनुमा डॉक्टर मारंग बलूच सबकतुल्ला शाह और BSOA चेयरमैन बालाच कादिर और दोमिनी मगा अबूबकर कुलांची के हम BSOA रहनुमाई तो आहानी खिलाफा यक फैसला ही दातगा तो ये मुकदमा आना उम्र कैद सज़ा इश्कनाइनक बुतगा तो कुशगामी बुतगा कि जुलाई 2024 ग्वादरा बरजम बुतगे राजी मुच्ची के हस्ते ये दौराना बाज़ पुरतशद्दुद वाक़या पेशत का और FC एक एहलकार शबीर बलूच के हस्ते मुबैना तौरा अमा हजूम के हस्ते ये पत्रा व सवा बीरान बुता और प्रोसिक्यूशन मौक़िफ़ इख्तियार को था कि कोयटा बगैर दम बलूचिस्तान ई देगे दमगा ग्वादरा रो के मार्च के हस्ता बिंदाद बुतगा बलूचिस्तान जताएं दमगा वस्तगा बाज़ें दमगा वो जड़ब बुता व दमनी वाक़या पेशत का तो ड्यूटी दौरान FC एहलकार के हस्ते निशाना जोड़ कनक बुता और वाक़या पद मुकदमा दर्ज कनक व इंसाद दहशतगर्दी कवानीन तहत कार्रवाई के हस्ते कनक बुता भले 2 साल दौरान आई बरजाएँ अदालती कार्रवाई पद मरूची फैसला दिमात का आना सजाए उम्र कैद सजा दिया बुता बल दोमी मगंदगाएं के गस्तगे रोचाम नादिया बलूच का डॉक्टर मारंग बलूच गुहार हैं खुद वत एक वकील तो आया हमें मौक़िफ़ इख्तियार को तगा कि आना फैसले ट्रायल के हस्ते कनक बोगा नो आना ये इख्तियार दिया बोगा नहीं या आना ये जायज़ें यक दिया बोगा नहीं कि अदालत पेश हो आती मौक़िफ़ा इख्तियार बिकना पमिश का वदी की अदालत आने पीछे अकदियक बोगा नहीं तो एक केस के हस्ते मैं चौड़ा इशिया नमन नहीं तो इशिया पद मद इस तरह के BSO चेयरमैन बालाच कादिर और ये BNPA सीनियर रहनुमा मरकज़ी क़यादत का सर पर एडवोकेट साजिद तरीन के हस्ते BSO कायम मकाम सदरें विवक्ष BNPA से कायम मकाम सदरें यहाँ मौजूद थे तो वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस को तगा तीसरा कशात और तफजात इजहार को तगा के एक अंचे केसे जोड़ कनक बोगाएँ और मारा छोड़े अकदियक बोगा नहीं कि माँ दौरान पीशियावती सफाइया पेश बिकनी तो मिश का ये एक तरफा फैसले आगी तो माशिया पीसराची मुस्तरद कनी तो हमें बड़ा नादिया बलूच हम इसी तरह तहफ़ुज़ात और कशात के अस्ना इज़हार को तकता चूँकि ग्वादरा बरजम बू के राजी मुच्छी जुलाई 2024 वदी के अब बोगी बुत चर्शिया पद मगिंदे के ग्वादर कॉर्डन ऑफ कनक बुता सरकार निमगा और ग्वादरा का सारा वगैरह इजाज़त दिया नबूत तो ई दौराना रुकावट पैदा करने के अड़ान वदी करने की कोशिश करने बूता तो चर्ची सब बाज़ें पुरतशद्दुद वाक़या या वैल वाक़या पेशत का तो हमें वड़मा इस तरह के पुरतशद्दुद वाक़या बाज़ें अलाक़त बूता हमें वड़ा ग्वादर और तरबत दरमियाना तलार दमगा उदा बाज़ें पुरतशद्दुद वाक़या बूतगा तो हमें वड़ा 0 पॉइंट बंद करने बूता उधर बाज़ें धमक के हस्ता बंद करने बूतगा बोले तकरीबन अब तक ये दौरान उदा मोबाइल नेटवर्क इंटरनेट के हस्ते बंद कनक बुतगा चर्ची सबा महलूक के हस्ते आने छोड़े सरपदी दिए नबूत तो चर्ची पद दरमियाना इंतज़ामिया हुकूमत और बलूच यकजहती कमेटी दरमियान एक मुज़ाकरात पद के हस्ते वातर तुरबता तो आहाँ उदा एक मजनी इज्तिमाई मुच्ची जलसा ही कोता तो पमिश का बाज़ें कानूनदान या सियासी मुबसरीन के हस्तानी कुछ हमेशा अगा हुकूमत रुकावट पैदा करने की कोशिश मौक़ते तो बुत का राजी मुच्ची या इज्तिमा के हस्ते एहतजाजी इज्तिमा पर तशद्दुद नबूत गाँव मरदम के हस्ते इदारानी सिक्योरिटी इदारानी मरदम बीरान नबूत तक देगा मरदम तावान नरस्त तो मरूची हमें केस हवाला का पुत्रान करने के केस के हस्ते इंसाद दहशतगर्दी अदालत कोयटा दाता उम्र कैद सज़ा तो इशिए सरा चे मज़ीद के हस्ते कानूनदान मौक़िफ़ हैं तो साजिद तरीन एडवोकेट साहब के अभी इन पर मरकज़ी सीनियर नायब सदरें कायम मकाम सदरें और अहम BYCA रहनुमा के हस्ता आनी केसे पेरूवी को था और ये बालाच कादिर केसे हवाला प्रेस कॉन्फ्रेंस को था आई वद्दा लाइन सरा मेगुमा मौजूद हैं आइए गेशन का पुत्रान करने अस्सलाम वालेकुम एडवोकेट साहब सर बहुत शुक्रिया आज साहब अपना टाइम निकाला प्रोग्राम में शरीक हैं सर चूँकि गुज़श्ता रोज़ आपने जो BSO के चेयरमैन हैं बालाच कादिर दूसरे रहनुमाओं के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी तो आपने कुछ खदशात का इज़हार किया था तो आज हमने देखा कि जो इंसाद दहशतगर्दी कोयटा की अदालत ने BYC के रहनुमा डॉक्टर मारंग बलूच और सबकतुल्ला शाह और जो बालाच कादिर BSO के चेयरमैन हैं उनको उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई तो आप क्या समझते हैं कि इनको जो है राजी मुच्ची जो ग्वादर में मुनक्किद हुई थी तो उसमें कुछ पुरतशद्दुद वाक़ये को बुनियाद बनाकर ये सज़ा सुनाई गई है
تو بحیثیت ایک سینئر قانوندان آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جو عدالتی فیصلہ ہے وہ بالکل جائز اور قانون کے مطابق ایک فیصلہ ہے؟ دیکھیے ہم نے تو پہلے ہی اس تمام صورتحال کے بارے میں خدشہ ظاہر کیا تھا کہ یہ کرنے جا رہا ہے، جہاں پہ آپ اندازہ لگائے کہ ایک ملک میں آپ خود جو ہے اپنی عدالتوں کا یہ اس طرح کا مذاق اڑا رہے کہ نہ تو اس کے کوئی وکیل پیش ہوئے ہیں اور نہ ایویڈنس وہاں پہ لیا گیا ہے۔ یہ تمام چیزیں ہونے کے باوجود جو ہے اس کو، اور یہ خدشہ تھا اسی لیے جو ہم نے پریس کانفرنس کی تھی تب یہ کہا تھا کہ یہ ایک کیس ایف آئی آر 105/2024 تو وہاں پہ ایک مرڈر کا اس میں حوالہ دے رہے کہ وہ مرڈر جو ہے وہ ایک اس کا اکیوز جو تھا ملزم وہ ایک کہتے 26 کو ہوا ہے، دوسرا دوبارہ آگے کہ نہیں 28 کو ہوا ہے، یعنی وہ جس میں ایک پہلے کسی شخص کو گرفتار کیا تھا وہ بھی کورٹ سے بری ہو چکا ہے، ایکوٹ ہو چکا ہے۔ لیکن اس طرح یہ ہم سمجھتے ہیں کہ آج جو سزا سنائی گئی ہے یہ خالصتاً اس کے سیاسی موقف کی بنیاد پر، یہ اس کے بیانے کی بنیاد پہ، جو یہاں پہ ایک سول رائٹ کی موومنٹ چل رہی تھی اس کو ڈاکٹر مارنگ بلوچ، سبقت لاشا، یعنی اس کا جرم کیا تھا؟ یہ اس دن جو ہمارے بالاج قادر صاحب اس میں اسٹوڈنٹ ہے، اس میں ایک مظاہرے میں شریک ہے، اس مظاہرے میں سے تقریر کر رہے، وہ کہتے ہیں کہ جو قانون اور آئین ہمیں حق دیتا ہے اس کے مطابق جو ہے یہ جتنے بھی لاپتہ افراد ہے اس کو بازیاب کرایا جائے، یہ جو نسل کشی ہو رہی ہے اس کو بند کیا جائے، جو یعنی اس میں وہ قانون اور آئین کی کون سی وائلیشن ہے جو یہاں پہ ہوئی ہے؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح بلوچستان کے لوگ جو ہے بلوچوں نے پہلے سے آپ نے اس ڈنڈا ماری کی وجہ سے کہ نوجوانوں کو آپ نے نفرت کے آخری حد تک پہنچایا، اب یہ اس طرح سزا دے کہ یوتھ کو، نوجوانوں کو، یہاں لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ کون سا جرم جس نے سے سرزد ہوا ہے کہ آج آپ ڈاکٹر مارنگ اور بالاج قادر کو آپ عمر کی سزا سنا رہے، پھر آپ نے خود ایک عدالت کا مذاق بنایا کہ جب انہوں نے فیس لیس ٹرائل کا آرڈر کیا کوئی 10 دن پہلے، اس پہ ان کا اعتراض ہے کہ ہم نہ گواہ کو دیکھ رہے ہیں، نہ جج کو دیکھ رہے ہیں اور نہ وکیل پہ، تو ہم کس پہ جرا کریں، کس پہ خراج کریں؟ اس پہ انہوں نے ان کے جتنے بھی وکلا تھے سب نے بائیکاٹ کر رکھا تھا۔ تو پھر یہ کنکلوڈ کیسے ہوا؟ دوسرے جو اپنے سرکاری وکیل مقرر کیے تھے اس پہ تو انہوں نے اعتراض اٹھایا کہ اس کو ہم وکیل نہیں رکھتے۔ تو یہ سب چیزیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اپنے عدالت کا خود مذاق جو اعتراضات جا رہے ہیں کہ یہ انصاف کے تقاضوں کے بالکل برعکس ہے، منافی ہے، نام عدلیہ کا ہے لیکن ایک ایگزیکٹو آرڈرز بھی اس طرح نہیں جاری کیے جاتے۔ تو لہذا آج جو عمل ہوا ہے وہ سارے دنیا کے سامنے ہے اور لوگ اس کا مذاق اڑائیں گے کہ اس طرح کے فیصلوں کا قوم اس طرح کے فیصلوں کو کبھی نہیں مانیں گے۔ تو ایڈوکیٹ صاحب، چونکہ آپ ایک سینئر قانوندان ہیں تو جو آپ نے فیس لیس ٹرائل کا ذکر کیا تو ڈاکٹر مارنگ بلوچ صاحبہ جو ہیں تقریباً 1 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے، وہ سبقت اللہ شاہ اور دوسرے ساتھیوں سمیت جیل میں ہیں، ملاقات کی اجازت نہیں ہے، ان کو یہ حق نہیں دیا جا رہا ہے کہ عدالت میں پیش ہوں۔ تو جب عدالت میں پیشی کا حق نہیں دیا جا رہا ہے، اوپن ٹرائل نہیں ہے، تو کیا اس پہ قانون کیا کہتا ہے کہ اس طرح کسی کو عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے؟ وہی تو میں نے عرض کیا نا کہ انہوں نے خود جو ہے قانون کا مذاق اڑایا ہے، آئین کا مذاق اڑا رہا ہے اور اپنی عدلیہ کا مذاق اڑا رہا ہے کہ اس ملک میں اس طرح بھی ہو رہا ہے کہ یہاں پہ بغیر کوئی ایویڈنس کے، بغیر کوئی گواہ گزارنے کے، وکیل کے موجود کے بغیر آپ سزا سنا سکتے ہیں۔ وہ تو جب میں نے پریس کانفرنس کے دوران ہی جو بالاج قادر کے ساتھ میں ان کے حق میں پریس کانفرنس کی تھی پارٹی کی طرف سے، اس دن بھی یہ کہا تھا کہ پھر یہ اتنی ایکسرسائز کرنے کی ضرورت کیا ہے کہ عدالت ہے اور پروسیکیوشن ہے اور دوسری طرف وکیل ہے، جج ہے،
تو آپ ایک ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے سزا سنائے ہر اس شخص کو جو یہاں پہ حق کی بات کرتا ہے، جو یہاں پہ لوگوں کے حقوق کی بات کرتا ہو، جو سب کو آپ سزا ہی دے دیں، کیسے ہی ختم ہوگا. تو آج بھی وہی کچھ ہوا کہ عدالت میں کیس چلے بغیر، یعنی فائنل ہوئے بغیر، گواہ گزارے بغیر اس کو سزا دی گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ قانون کے مطابق ہے نہ آئین کے مطابق ہے، سراسر ایک ایگزیکٹو آرڈر ہے. تو لیکن جو بی وائی سی کے جو ممبران ہیں، اگر ان کو سزا سنائی گئی، جو بالاچ قادر ان کا تعلق بی وائی سی سے نہیں ہے، وہ ایک اسٹوڈنٹس ہیں اور بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے چیئرمین ہیں، تو ان کو اس میں کیوں شامل کیا گیا؟ تو اس حوالے سے آپ کی جو جماعت ہے بی این پی، اور اس کا کیا موقف ہے؟ کیا آپ کوئی آئینی اور قانونی جنگ لڑیں گے اس حوالے سے؟ ظاہر بات ہے، نہیں، ہم تو آخر رات تک قانونی جنگ لڑیں گے اس پہ، اور اس کے باوجود کہ ہمیں انصاف ملتا ہے نہیں ملتا ہے. مقدمہ تو چونکہ یہ خالصتاً ایک سیاسی مقدمہ تھا، اور سیاسی مقدمے جو ہے اس طرح فیصلے نہیں کیے جاتے. اس سے پہلے بھی آپ اس ملک کی تاریخ میں دیکھیں کہ اتنی لمبی لمبی سزائیں دیکھیں، قوم نے مانا نہیں کسی کو، تاریخ نے کسی کو نہیں مانا. اور بالاچ قادر جو ہے اس کی بھی پھر قصور یہ ہے کہ اس نے ایک اس جلسے میں شرکت کی، ادھر تقریر کیا ہوگا. تو یہ تو ہر جو سرزمین سے تعلق رکھنے والا شخص جو ہے اس میں شرکت کر سکتا تھا، اور جو اس کا ڈیمانڈ جو ہے خالصتاً لاپتہ افراد کی بازیابی ہو، اور یہاں لوگوں کے وسائل جو ہے لوگوں کو دینے کا ہو، کہ اہمیت کی بات ہو، تو اس میں کوئی بھی شخص اس میں شرکت کر سکتے. تو اس شرکت کرنے پہ آپ کسی کو سزا لائف امپریزنمنٹ دے سکتے ہیں. تو پھر کسی کو خدا حافظ، جتنے بھی لوگ ہیں باقی سب کو سزائیں دے دو تاکہ جان چھوٹے گورنمنٹ کی ہیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ جو جولائی میں گوادر میں جو راجی مچھی کا جو انعقاد کرنے کی کوشش کی گئی، بلوچستان بھر سے لوگوں نے وہاں شرکت کرنے کے، لیکن رکاوٹیں ڈالی گئی. تو حکومت کی طرف سے جو مظاہرین ہیں ان کو روکا گیا ہے، جلسہ میں جو شرکت کرنے کے لیے جا رہے تھے ان کو بھی روکا گیا، پورا گوادر جو ہے ان کو بند کر دیا گیا. تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ حکومت اگر رکاوٹیں نہ ڈالتی یا جو بی وائی سی ہے ان کو یہ جلسہ کرنے دیتی تو اس طرح کے پرتشدد واقعہ نہیں ہوتے؟ تو اس میں حکومت کس حد تک ذمہ دار ہے، یا اس کیس میں حکومت نے ان کو سزا عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے، تو کیا عدالتیں یہ بات سامنے نہیں لاتی ہیں، یا بحیثیت سینئر قانون آپ لوگ اس کو چیلنج نہیں کرتے کہ اس میں رکاوٹیں کیوں ڈالی گئی؟ جب رکاوٹیں ڈالی گئیں تو یہ ایک پرتشدد ہوا اور ہلاکتیں بھی ہوئی، لوگ زخمی بھی ہوئے. نہیں، اس میں دیکھیں ایک کانسٹیٹیوشن جو ہے، آئین جو ہے، وہ ہر شخص کو فریڈم آف سپیچ جو ہے وہ اس کا رائٹ دیتا ہے. تو پھر دوسرا کون سا قانون ہے کہ آپ اس کو روکتے ہیں؟ یعنی ایک پرامن جلسہ ہونے جا رہا ہے، اس کے بعد بھی جلسہ ہوا، لوگ پھر ڈسکس بھی ہوئے، چلے بھی گئے. جتنا بڑا اجتماع، اس طرح کے اجتماع بہت سارے اس میں ڈسٹرکٹ میں ہوئے، شہروں میں ہوئے. تو وہاں پہ تو کسی کا ناک بھی نہیں ٹوٹی. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو پرتشدد بنانے میں بھی یہ غلط پالیسی کا نتیجہ تھا کہ وہ مصوم سے لے کے لوگوں پہ یہاں سے گاڑیوں کو پہ فائر کرنا، فائر بس کرنا، اس طرح یہ سلسلہ تو ادھر سے شروع ہوا. تو وہ پرتشدد تو بنا گورنمنٹ نے خود جو ہے، اس کی غلط پالیسی نے بنایا. اگر وہ اوپن چھوڑ دیتے، جولائی کے مہینے میں آپ کو پتا ہے کہ گوادر اس میں جو گرمی ہے لوگوں کے پر وہ اتنا کتنا رہے تھے، 2 دن کے بعد تو وہ خود ڈسپس ہو جاتے. وہاں پہ اس گرمی میں یہ اتنا ارینجمنٹ اور بندوبست کہاں سے آتا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم نہیں سمجھتے ابھی تک. ہماری یہ گورنمنٹ کی یہ جو ساری پالیسیز کا اس کا پیچھے جو منطق ہے ہمیں سمجھ نہیں آئے کہ وہ یہاں کے جو صورتحال ہے اس وقت امن امان کا جو آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ وہ 2024 سے آج زیادہ بدتر ہو گئی ہے. آپ جو ہے وہ ٹریول نہیں کر سکتے ہیں جو مین شاہراہوں پہ، آپ ایک شہر سے دوسرے شہر نہیں جا سکتے.
آپ یا کیا حالت ہو گئی ہے. تو یہ اگر ڈاکٹر مارنگ اور بالاج قادر اور شفقت اللہ شاہ کے بند ہونے سے، وہ تو 15 مہینے سے بند ہے، اگر یہ اس کے بند ہونے سے ہی حالات ٹھیک ہو جاتے اور یہ سب کچھ کنٹرول ہو جاتا تو آج ہو جاتا. تو وہ 15 مہینے پہلے جو صورتحال تھی آج وہ نہیں ہے. آج خود سرکار کے جو خود یہ جو 547 گورنمنٹ کے جو وزراء ہے جو اپنے گاؤں میں علاقے میں عید نہیں گزار سکتے، تو وہ پہلے اپنی پروگرس تو بتا دے کہ ان تمام اقدامات سے انہوں نے کیا حاصل کیا. بے روزگاری انتہا کو ہے، یہاں پہ اغوا برائے تعاون انتہا کو پہنچ چکی ہے، ہر طرف جو ہے لا بزنس ہے اور افراتفری ہے. مین شاہراہوں پہ لوگوں کے جو گاڑیاں جلائی جا رہی ہے، بوائلر جلائے جا رہے ہیں، تو پروڈکشن کہاں پہ، لوگوں کو پروڈکشن کون دے گا. تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ اگر ان کی گورنمنٹ کے مارنگ بلوچ بالاج قادر کے گرفتاری، شفقت اللہ شاہ اور دوسرے لوگوں کو گرفتاری سے اگر یہ مسئلہ حل ہوتا تو ہم آج کہتے ہیں کہ واقعی انہوں نے تو یہ صورتحال ان کی وجہ سے خراب کیا، انہوں نے بہتر کر دیا. تو بہتر تو نہیں، بدتر ہو گیا ہے. بالکل. ایسا آپ سے آخری سوال یہ ہے، چونکہ یہ ایک فیصلہ آیا ہے عدالتی فیصلہ، تو جو ڈاکٹر مارنگ بلوچ صاحبہ یا BYC کے جو وکلاء ہیں یا آپ لوگ ہیں، آپ نے بھی اس کیس کو جو ہیں ہم نے دیکھا کہ اس کی پیروی کی تھی، تو کیا آپ تمام وکیل نے مل بیٹھ کر کوئی مشاورت کی ہے؟ کیا آپ لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، سوچا ہے کہ اس جو یہ فیصلہ عدالتی فیصلہ ہے انسداد دہشت گردی کوئٹہ کی، اس کو کس عدالت میں چیلنج کریں گے؟ ابھی تو ظاہر بات ہے یہ اس کے خلاف تو اپیل جو ہے وہ ہائی کورٹ میں آئے گی، اور ابھی تک جو ہے فیصلے کا کاپی ملے، ججمنٹ ملے تو پھر وکلا سے بیٹھیں گے. ابھی تک ایسا کوئی وہ نہیں ہوا. وہ پھر سب کی خواہش ہوگی ڈاکٹر جو جس کو سزا ہوئی ہے تو وہ خود جو ہے اپنے لیے وکیل چنیں گے کہ کس کو انہوں نے وکیل بنانا ہے، کونسل بنانا ہے. تو یہ اس کی اپیل جو ہے پھر لگے گی ادھر ہائی کورٹ کے اندر جب ججمنٹ کی کاپی ملے گا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ عاجز ساجد ترین ایڈوکیٹ صاحب، سینئر قانون دان، BNPA قائم مقام صدر، اپنے ٹائم نکالا میرے پروگرام میں شریک رہے. میں چاہوں سینئر قانون دان کا پتران کن گانچو گستگن روچا بالاج قادر BSA چیئرمین آئی ہمراہ یہاں پریس کانفرنس سے کتگا. تو آہاں پیسرا ہمیں قدشات یا تحفظات اظہار کتگا کہ یہ کیس کے اسنی شیرہ دیگر رنگی دیگ بو گئے. تو مروچی عدالتی فیصلات کا کوئٹہ انسداد دہشت گردی عدالتہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ، شفقت اللہ شاہ اور دومنیمگا BSOA چیئرمین بالاج قادر، ابو بکر کلانچی و دیگر رہنما کے استعان آہنا عمر قید سزائش کا اس کا اینک بتا. تو استغاثہ مطابقہ جولائی 2024 گوادرہ برجم بتگیں راجی مچی دورانہ میں پیش کگیں پرتشدد واقعہ ہاں کہ آیتوں کا فرنٹیئر کور FCA ایک ہیلکار شبیر بلوچ عجوبہ کے استیں آئی سرا سنگھ جتا اس طرح پتراو کتا تو ہی نشانہ جوڑ بوتا بیران بوتا. تو پراسیکیوشن کے استیں موقف اختیار کتا کہ یہ احتجاجی مارچ کوئٹہ چی بندات بوتا بلوچستان جتائیں دمگاں وسطہ تو بعضیں دمگاں جڑا پر بدمنی واقعہ پیشت کگا. مروچی کیس کے استیں مگن کے امی فیصلہ اختیار کتا بلے گستنگ روچا مدستگا کہ ادا BYCA کوئٹہ رہنما کے استان ڈاکٹر مارنگ بلوچ صاحب گوار نادیہ بلوچ ہم زارشانی کتگا اما جیلا کے ادا مارنگ بلوچ صاحبہ یا دیکھے بندی گا تو چرشی پدا انسرا پتراو کنک بوتگا یا انسرا تشدد کنک بوتگا آہاں ازارشانی علاش کتگا. تقریباً گستگیں 2 سالہ برجہ بو کے عدالتی کاروائی پد انسداد دہشت گردیہ فیصلہ داتا مارنگ شفقت اللہ شاہ و دیگر کیستا آہانا عمر قید سزائے حکم داتا. بریک کی ضروری پتاش میں نے مکان گشن کا پتران کریں. مڑادار چاروں کا بریک اپ ماشمار وشت کریں ماوتی سیگمنٹا کا پتران کنے ایران امریکہ معاہدہ اور چرشی پد کے ہستے آئیے اعلان میں جاری کنک بتک تو گشک ہمیں بتا کہ حتمی معاہدے واسطہ اب شست روچے روڈ میپ تے کنک بتا مذاکرات نگرانی واسطہ کمیٹی کے ہستے قائم کنک بتا. تو وزیر اعظم صاحب ہم گشتہ کہ مفاہمتی یاداشتیاتا اولی کمیٹی اجلاس کامیابیہ کو سرجم بتا اور چرشی پد جی ڈیونس کے آواز پریزیڈنٹ امریکہ آئی ایم پریس کانفرنس کو تھا. ڈاکٹر منور حسین صاحب سینئر صحافی تجزیہ کار میں مرداری کرنے گیشن کا پتران کریں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب.
वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने वक्त निकाला और प्रोग्राम में शरीक रहे। तो सर हमने देखा कि 28 फरवरी को जब इजराइल ने ईरान पे हमला किया, उसके बाद इस जंग में अमेरिका भी शरीक हुए, तो इसके बाद पाकिस्तान ने अपनी सिफारती कोशिश तेज़ कर दी। तो बिलाकर हमने देखा कि स्विट्ज़रलैंड में जो है ये मुज़ाकरात कामयाब हुआ, उस पर आज दस्तखत भी हुए, इसमें वज़ीर आज़म साहब के भी दस्तखत हैं। तो बुनियादी तौर पर अब कैसे देखते हैं पाकिस्तान की इस कामयाब सिफारतकारी? क्या पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी कामयाबी जो है सिफारती सतह पर हासिल की है? जी, ये तसलसल है पाकिस्तान की सफारती कामयाबियों का, और इसी वजह से मैं देख रहा था कि जो बेकर साहिबा हैं इस वक्त इंचार्ज अफेयर्स हैं अमेरिका की इस्लामाबाद में, उन्होंने कहा कि इट इज़ द फाइनेस्ट आवर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। अब पाकिस्तान की काविशों ने न फकत ये कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी, स्ट्रेटेजिक एंड इकोनॉमिक इंटरेस्ट को सेव किया है, वहाँ पे रीजन को पॉलिटिकली, सिक्योरिटी वाइज और इकोनॉमिक वाइज डिस्टेबलाइज होने से बचाया है। तो वहीं पे जो बैनुल अक़वामी निज़ाम है, इंटरनेशनल लॉ है, रिजीम्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको एक किस्म की ऑक्सीजन दी है। हमें ये भी मालूम है कि ये जो बदलते हुए हालात हैं, चाहे वो सिस्टेमिक लेवल पे हो या रीजनल लेवल पे हो या फिर स्टेट लेवल पे हो, वो बड़े वाजे हमें नजर आ रहे हैं। और इन हालात में एक मिडिल रेंज पावर फैक्टर ऑफ स्टेबिलिटी बन जाए, तो यही वो वजह है कि जहां पे पाकिस्तान के हवाले से वेस्ट से और बिलखुसूस अमेरिका से आवाजें आ रही हैं कि पाकिस्तान का नोबेल पीस प्राइज बनता है। और ये मुज़ाकरात कामयाब हों या ना हो, हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह ये कामयाब हैं, इसके बावजूद पाकिस्तान ने जितनी कुर्बानियां दी हैं, पाकिस्तान को इजाजत होनी चाहिए कि वो ऑयल एंड गैस का कारोबार कर सके ईरान के साथ। जी, तो लेकिन जो ईरान की तामीर होने के लिए हमने देखा कि कुछ 300 तक के करीब जो डॉलर हैं अमेरिका ने उनको पेशकश किए। तो आपको लगता है कि अमेरिका जो है ईरान की तामीर नौ में ये पैसा, ये अदायगियाँ उनको करेंगे और अमेरिका ईरान के साथ मिलकर मामलात को आगे बढ़ाएंगे, या फिर मामलात आगे गड़बड़ हो सकते हैं? नहीं, इसमें बहुत अच्छी एक डेवलपमेंट है। और मैं कल ही देख रहा था, अमेरिका से एक एनालिस्ट हैं जिनका नाम है मार्क लेविन, उन्होंने ट्वीट की जिसके अंदर उन्होंने कहा कि वॉशिंगटन इस वक्त रिक्वेस्ट कर रहा है अक़वाम मुत्तहिदा को कि वो ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस हैं उनको उठा ले, ताकि उनको 24 बिलियन डॉलर्स जो फ्रीज एसेट्स की मद में उनको दे दिए जाए। इसके अलावा जो मैकेनिज्म है वो भी बनाया है अमेरिका ने अपने खित्ते के अंदर इत्तेहादियों के साथ मिलके कि ईरान की रिकंस्ट्रक्शन में 300 बिलियन डॉलर्स कैसे और कहां पे लगेंगे। वो एक मैकेनिज्म है जिसके तहत वो मैकेनिज्म डिसाइड करेगा कि कहां पे रिकंस्ट्रक्शन होगी। तीसरा ये कि ईरान को देखें ना, 15 जून से लेकर अब तक ईरान ने लगभग कोई 35 मिलियन बैरल ऑयल दुनिया में बेचा है और 147 मिलियन बैरल का उसे ऑर्डर मिला है, और वो उसकी लागत बनती है 13 बिलियन डॉलर्स। तो नरमी हुई है, तो ये ऑर्डर्स मिलना शुरू हो गए हैं। ईरान की करेंसी स्ट्रांग हो रही है, इन्फ्लेशन कम हो रही है। ईरान को एक मौका मिला है कि वो ग्लोबल इकोनॉमी के अंदर और ग्लोबल पॉलिटिक्स के अंदर इंटीग्रेट हो पाएगा। और देखें, अमेरिका के पास ऑप्शन भी कोई नहीं है। उन्होंने जंग करके देख ली है, उन्होंने माशी पाबंदियां लगा के देख ली हैं, उन्होंने नेवल ब्लॉकेट लगा के देख लिया है, उन्होंने ईरान के खिलाफ प्रोपेगेंडा और सीक्रेट कवर्ड ऑपरेशंस करके देख लिए हैं, लेकिन ईरान का जो निज़ाम है और जो लीडरशिप है वो टच से मस नहीं होती। तो लिहाजा एक ही रास्ता है और वो है सफारतकारी का, जो कि कामयाबी के साथ आगे चल रहा है, जिससे अमेरिका का बढ़ता हुआ नुकसान भी कम हो जाएगा और वहां पे ईरान के लिए भी फायदेमंद होगा, और खित्ता और बैनुल अक़वामी जो मईशत है वो फलेगी और फूलेगी इंशाल्लाह। तो लेकिन डॉक्टर साहब, जो हमने देखा कि अमेरिका ने जो है बहुत एफर्ट की, लेकिन अमेरिका को एक अगर देखा जाए तो उसको कुछ नाकामियों का भी सामना करना पड़ा। इसकी क्या वजह थी कि अमेरिका की जो इकॉनमी है वो कोलैप्स हो रही थी, या अमेरिका पर दुनिया की जो दूसरे बड़े ममालिक है उनकी प्रेशर थी कि इस जंग को ख़त्म किया जाए? क्योंकि एक बहुत बड़ा मुआशी बहरान दुनिया में पैदा हुआ, मुआशी क्राइसिस पैदा हुआ। तो बुनियादी तौर पर आप क्या समझते हैं कि अमेरिका बिलाकर मुज़ाकरात के टेबल पर आने पर मजबूर क्यों हुआ? कन्फ्लेशन ऑफ काजेस थे। एक तो प्रेसिडेंट ट्रंप का अपना विजन जो है वो जंग के खिलाफ है, इलेक्शन कैंपेन के अंदर भी उन्होंने यही बात कही। ये तो इजरायलियों ने उन्हें धोखा देकर और ख्वाब दिखा के कि रिजीम जल्दी चेंज हो जाएगी, शॉर्ट ऑपरेशन होगा,
उन्हें इस वॉर में घसीटा, जिसमें एवेंजेलिकल्स का, न्यू कंजर्वेटिव्स का और सेनेटर लिंसी ग्राम और टेड क्रूज और जॉन बोल्टन और एम्बेसडर हकबी जैसे लोगों का हाथ था। लेकिन दूसरी तरफ हमने देखा कि जो मागा कॉन्स्टिट्यूएंसी है, जो कि बेस है प्रेसिडेंट ट्रम्प की पॉलिटिक्स का, और उसमें जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं जैसे टकर कार्लसन है, एना कैस्पीरियन है, उन्होंने लगातार कैंपेन चलाई कि ये वॉर हमारी नहीं है, इजराइल की है और इससे हम तन्हा हो रहे हैं दुनिया में। और फिर डेमोक्रेट्स में जिस तरह से बर्नर सैंडी ने जिस तरह से कैंपेन चलाई और डेटा के साथ कांग्रेस के अंदर वक्तन फवक्तन अपनी एनालिसिस दी, उसका इम्पैक्ट नजर आया। यहां तक कि 4 जो रिपब्लिकन सेनेटर्स थे, उन्होंने भी डेमोक्रेट्स की जो मूव थी वॉर के हवाले से रेजोल्यूशन थी, उसको सपोर्ट दी। और फिर इसके अलावा खुद रिपब्लिकन पार्टीज के साथ साथ जो अमेरिकन अवाम है, जो सर्वेज हमारे सामने आए, चाहे वो वॉशिंगटन पोस्ट का हो, न्यूयॉर्क टाइम्स का हो, वॉल स्ट्रीट जर्नल का हो, प्यू सेंटर का हो, फॉक्स न्यूज का हो, उसमें 60% से ज्यादा जो अमेरिकन थे इस वॉर के खिलाफ थे और वो समझते थे कि इस जंग की वजह से अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं दुनिया में दोस्तों के साथ, वो खराब हुए हैं। और फिर जो इत्तेहादी थे खित्ते के अंदर, जो मेजर सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट हैं अमेरिका में, जैसे कतर का तकरीबन 19.4 ट्रिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है अमेरिका में, इसी तरीके से यूएई और सऊदी अरब भी $1 ट्रिलियन से ज्यादा की वहां इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। तो अगर यहाँ की इकोनॉमी डिस्टेबलाइज होंगी तो वो किस तरह इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे? और अगर दुनिया में सस्ता तेल नहीं जाएगा, गैस नहीं जाएगा, एनर्जी नहीं जाएगी, इंडस्ट्रीज रुक जाएंगी। और यही वजह है कि अमेरिका के अंदर भी 4% इन्फ्लेशन बढ़ा, स्टॉक एक्सचेंजेस गिरी, बिकॉज 7 से 8 मिलियन बैरल अमेरिका भी बाहर से इंपोर्ट करता है तेल। तो बहुत सारे वजूहात हैं। और फिर सबसे बढ़ के ये कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, इन्होंने सफारतकारी करते हुए अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब को, जेडी वैंस साहब को, स्टीव विटकॉफ को और क्रूशनर को ये कायल किया कि ये मामला बातचीत के जरिए हल होगा, अदरवाइज ईरान की जो रेजिलियंस है उसको आप तोड़ नहीं सकते। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब, जो आपने जो इकोनॉमी के हवाले से, मुल्क की दुनिया की मैशियत के हवाले से आपने एक बेहतरीन तज्जिया किया, लेकिन हमने देखते हैं कि जो आबनाए हरमुज़, स्ट्रेट ऑफ हरमुज़, ईरान ने उसको बंद किया। तो इस जंग में ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हरमुज़ का किस हद तक एडवांटेज लिया, जिसका ईरान को इस जंग में बड़ा फ़ायदा हुआ? देखें, ईरान का असल जो बयानिया था और उनका जो आर्गुमेंट है, बड़ा कन्विंसिंग आर्गुमेंट है, वो ये है कि हम जब भी मुआहदा करते हैं, बातचीत करते हैं, हम पे हमला हो जाता है। चाहे वो JCPOA के बाद का मामला हो, चाहे 12 दिनों की जंग से पहले का मामला हो, चाहे इस 40 रोजा जंग से पहले का मामला हो जो कि ओमान की सरबराही में हो रहा था। तो अब वो चाह रहे थे गारंटी, और उनकी नज़र में जो गारंटी है वो तो JCPOA में जो न्यूक्लियर पावर से परमानेंट मेंबर्स थे, 5+1 का जो कॉन्सेप्ट था वो तो मिला था, लेकिन उसके बावजूद वो भी काम नहीं किया। तो उनका ये ख्याल था कि उनकी जो स्ट्रक्चर है, उनकी जो गवर्नेंस है, कंट्रोल है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे, उसे तस्लीम किया जाए। और हमारे पास मिसालें हैं डार्डिनल्स का, बास्फोरस का, स्वीज कैनाल का, जहाँ पे ये ममालिक, चाहे वो तुर्की है या मिस्र, उसे कंट्रोल करते हैं और वहाँ पे टोल वसूल नहीं करते, लेकिन एनवायरमेंटल और सर्विसेज चार्जेस और सिक्योरिटी चार्जेस वो वसूल करते हैं। तो ईरान के बारे में भी ये तय हुआ, और ये एक ऐसा वेपन साबित हुआ है कि अगर ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन होता भी तो वो इतना इफेक्टिव नहीं होता जितना ये इफेक्टिव है, बिकॉज इससे दुनिया की इकोनॉमी जुड़ी हुई है, दुनिया का जो डेटा सेंटर है वो जुड़ा हुआ है, और फिर दुनिया की जो फूड सिक्योरिटी है वो जुड़ी हुई है। लेकिन जो न्यूक्लियर प्रोग्राम का आपने जिक्र किया, तो न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से भी जो GD वैंस हैं, वाइस प्रेसिडेंट USA, तो उन्होंने भी कहा कि उसका खात्मा होगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो क्या जो ये न्यूक्लियर प्रोग्राम है अब इसका मुकम्मल खात्मा, क्योंकि हमेशा जंग से पहले भी या माजी में हम हमेशा अमेरिका का ये खदशा रहा है कि अपना जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको तर्क करे। तो अब इस न्यूक्लियर प्रोग्राम का क्या होगा? देखिए, न्यूक्लियर प्रोग्राम से कोई अमेरिका को खतरा नहीं है, न ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल से डायरेक्ट अमेरिकन सिक्योरिटी को थ्रेट है। वजह यह कि उनकी रेंज ही नहीं है। और न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में 2 रूहानी उनके पेशवाओं के फतावा मौजूद हैं, और फिर न उनके पास कैपेसिटी है, न विल है कि वो न्यूक्लियर बॉम्ब बनाएं। वो इसे हराम समझते हैं। और ईरान की जो हुकूमत या रिजीम जो है और उनकी जो फॉरेन पॉलिसी बिहेवियर है, वो असल में नजरिए पे खड़ी है।
اور نظریہ وہی ہے جو ان کے پہلے روحانی پیشوا آیت اللہ خمینی نے دیا تھا. تو اس صورتحال کے اندر وہ نیوکلیر بام نہیں بناتے. البتہ یہ نیریٹو ہے اسرائیل کا. اسرائیل کا نیریٹو اس لیے ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران اسٹبلنگ بلاک ہے ان کی اجارہ داری کے راستے میں جو کہ انہوں نے مشرق وسطیٰ میں قائم کرنی ہے, اور گریٹر اسرائیل کا خواب پورا نہیں ہوگا. تو 7 روڈز ٹو وار بنے تھے کلنٹن دور حکومت میں, جہاں پہ ہر وہ ملک جو کہ اسرائیل کے لیے خطرہ ہو سکتا تھا اسے گرانا مقصد تھا. جسے 9/11 کے بعد آپ نے عراق دیکھا, لیبیا دیکھا, سیریا آپ نے دیکھا, اور پھر اسی طرح سے ایران کے بارے میں بھی یہی خیال تھا. تو لہٰذا لیکن ایرانیوں کو چونکہ اس بات کا احساس تھا, اور سنس 1979 انہوں نے معاشی مشکلات, 8 سالہ جنگ عراق کے ساتھ, کورڈ آپریشنز دیکھیں, تو انہوں نے اپنے آپ کو سیلف ریلائنس پالیسی کے اوپر ری بلڈ کیا, اس خیال سے کہ ان کی اگر مستقبل میں جنگ ہوگی تو وہ امریکہ سے ہوگی, تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے تیاری کی. تو وہ جو ان کی اسٹریٹجی اور پلاننگ تھی وہ آپ کو کامیاب نظر آئی. تو اب سے آخری سوال یہ ہے ڈاکٹر صاحب, چونکہ ہم نے دیکھا کہ یہ جو صورتحال تھی یا بدلتی رہی, لیکن جو گلف اسٹیٹس ہیں ان کا بھی امریکہ کے ساتھ ایک جھکاؤ تھا, اس میں یو اے ای یا کویت اور بحرین, ایران نے بھی ان کو جو ہے ٹارگٹ کیا. تو اب جو یہ معاہدہ ہوا ہے تو ظاہری سی بات ہے اب اس مڈل ایسٹ میں ایران ایک سپر پاور کے طور پر بھی آنے والے وقتوں میں ابھر کر سامنے آئے گا. تو مڈل ایسٹ کے کنٹریز کے علاوہ جو گلف اسٹیٹس ہیں, ایران کا رویہ اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا ایک دوستانہ تعلقات قائم ہوگا, یا ایران جو ہے اس پہ بزد ہوگا کہ انہوں نے جو ہے اپنے سرزمین میرے خلاف استعمال کروایا؟ یہ تعلقات کیسے رہیں گے گلف اسٹیٹس اور ایران کے؟ نہیں, مزے کی بات یہ ہے کہ اس جنگ کے بعد سب کچھ تبدیل ہو گیا ہے. خطے کا آرڈر تبدیل ہوا ہے, سوچ تبدیل ہوئی ہے, خارجہ پالیسیز تبدیل ہوئی ہیں, سوسائٹل سوشل آرڈر تبدیل ہوا ہے, اور جو نئی لیڈرشپ ہے ان میں آپ کو اعتماد نظر آتا ہے, ایران میں بھی اور گلف ممالک میں بھی. پہلی تبدیلی تو یہ ہے کہ پہلے گلف ممالک میں یہ نیریٹو تھا جسے کنسٹرکٹ کیا اسرائیل نے اور ویسٹ کے اندر ہوا کہ ایران سورس آف انسٹیبلٹی ہے ریجن میں, اور وہ خطرہ ہے ان ممالک کے لیے. میرے خود کویت کے اندر دوست تھے اور پالیسی میکنگ کے دوران امریکہ میں ان سے ملاقاتیں ہوتی رہیں, تو ان کا خیال یہ تھا کہ ایران کا جو میزائل پروگرام ہے اور نیوکلیر پروگرام ہے وہ ان کے لیے خطرہ ہے. لیکن اس 2025 میں جب اسرائیل نے 6 ممالک کو ٹارگٹ کیا اور اس کے انٹینشنز کھل کے سامنے آئی, تو یہ سوچ بدلی, اور سوچ یہ بدلی کہ اصل جو مسئلہ ہے وہ اسرائیل کا ہے نہ کہ ایران کا ہے. ایران نے بھی ریئلائز کیا کہ یہ جو گیپ ہے گلف ممالک کے ساتھ, اسے نیرو ڈاؤن کیا جائے اور ڈپلومیٹک کمیونیکیشن کے ذریعے سے اعتماد کو بحال کیا جائے. تو آپ نے دیکھا کہ جو وزرائے خارجہ تھے ایران کے, عباس عراقچی صاحب ہوں یا حکان فدان ہو ترکی کے, یا پرنس فیصل ہوں سعودی عرب کے, اور اسی طرح سے مصر کے, اور اسی طرح سے باقی ممالک کے, قطر کے, اور اسحاق ڈار صاحب جو ہمارے فارن منسٹر ہیں, ڈپٹی پرائم منسٹر, ان کے درمیان میں لگاتار آپ کو ٹیلی فونک بات چیت نظر آئی. اسی طریقے سے جو ایران کے اندر ڈومیسٹک جو سوشل آرڈر ہے اس میں بھی آپ کو تبدیلی نظر آ رہی ہے. یعنی ایران کے اندر جو ایک لبرل طبقہ تھا ان کا خیال یہ تھا کہ ان کی آزادیوں پہ قدغن لگائی گئی ہے, لیکن آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد انہیں احساس ہوا کہ یہ وہ غلط راستے پہ تھے اور ان کے پاس ایک محبوب لیڈر تھا. اسی طریقے سے جو موجودہ حکومت ہے انہیں بھی احساس ہوا کہ یہ جو لبرل طبقہ ہے ایران میں وہ رجیم مخالفت فقط پالیسیز پہ ان کی رائے عامہ تھی, لیکن جنگ کے دوران وہ رجیم کے ساتھ کھڑے ہوئے. تو یہ حب الوطن ایرانی ہیں, ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اسی طریقے سے جو ایران کی خارجہ پالیسی ہے وہ امریکہ کے حوالے سے بھی میں اسٹرکچرل چینج دیکھ رہا ہوں. آنے والے دنوں میں آپ کو خود محسوس ہوگا کہ ایک تبدیلی ہوگی, بیکاز امریکہ میں ایک نئی ڈیبیٹ چل پڑی ہے کہ اسرائیل اب امریکہ کے لیے زیادہ خطرہ ہے بنسبت ایران کے, اور عین ممکن ہے کہ ایران کو کاؤنٹر ویٹ کے طور پہ امریکہ استعمال کرے اسرائیل کے خلاف. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ٹائم نکالنا پروگرام میں شریک رہے. مدارس کا منور حسین پروفیسر ڈاکٹر منور حسین گپتران کنا بین الاقوامی امور ماہری. تو یہ کچھ ہمیشہ کہ یہ معاہدہ کے ہستی ایشیا چی دنیا اکانومی کے ہستی آئیے ذرا ایک مثبت اثر کب تو چونکہ مدستہ کے یہ مذاکرات اپادیا مروچ گئیں
یہ معاہدہ کے بتا دو ملکان درمیانہ تو جی ڈی وینس امریکی وائس پریزیڈنٹ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب موجود بتا تو چرچے پت عالمی منڈیا تیل قیمت کے اسنا آنے تو کا مزنے کے ساتھ کمی بتا اور دو نمگا مگندے کے دنیا اکانومی کے استے جنگ وجہ چے بعض ڈاؤن بتا یا کلپس بتا بلے ہمیں بنیادہ بعضیں سپر پاور یا بعضیں عالمی طاقت کے اسنا آنا امریکہ قائل کو تک آئی جنگا مکمل طورہ بند بکن تو یکرندی پتہ درمیانہ مگندے کے عملہ بتا ایران سرا چرشی پد یک واضح اسٹینڈ ایران زورتا تو آئیے گوشتا کہ لبنان کے استے آئی سرا اسرائیل ہوتی اور روشن بیداری پرچہ کہ یہ جنگ کے استے یہ منفی اثرات دنیا سرا کپان تو مروچی مگندے کے مفاہمتی یاداشت کے استے تحت اولی کمیٹی اجلاس بتا سوگ مندیا کو کامیاب بتا دوم نمگا پاکستان و قطر نمگا گوشگمی بوگان کہ ایران و امریکہ مذاکرات کے استے مشترکہ اعلامیہ جاری کنک بتا چرشیہ مطابقہ معاہدہ واسطہ شست روز مثلا 2 ماہ روڈ میپ طے کنک مذاکرات نگرانی واسطہ کمیٹی جوڑ کرنے کے سرا اتفاق کنک بتا تو دفتر خارجہ مطابقہ اسلام آباد مفاہمتی یاداشت کے استے فریم ورک تحت اعلیٰ سطح سرا اولی دورہ سوئٹزرلینڈ شہر برگن اسٹا کا اختتام پذیر بتا تو یہ مذاکرات ایران امریکہ کے استے یہ ثالثی کنوکیں دو ملک قطر پاکستان کے استے ہاں نمائندہ شرکت کو مفاہمتی یاداشت کے استے یہ بنیاد سرا ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی قیام آرگا بتا تو چرچ صبح یہ مذاکرات اپت دنیا کے استے ایک نوکیں معاشی استحکامیہ نمگا ہوتے ہیں امید آنکھا مراکشہ تو پاس راس بتا نالتا بلوچہ رضا بھی اللہ باوٹے بیچارے مراگش بزانا پن شنبے دشنبے شپے ساحت اشتا یوکا وش نیوزا